अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। लाहौर से एक मोहतरम हाजी साहब हैं, उन्होंने एक वीडियो सवाल भेजे। आए पहले सवाल सुनते हैं, उसके बाद फर्दर उसको डिस्कस करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहतरम महमूद अहमद साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाहौर से मोहम्मद सलीम रज़ा कादरी अर्ज़ कर रहा हूँ और हज उम्रा के ज़ायरीन की रहनुमाई के लिए आपकी खिदमात काबिल तहसीन हैं। जिस बारीक बीनी और मोहब्बत के साथ आप रहनुमाई फरमाते हैं, ये आप ही का खासा है। अल्लाह पाक इसका अजर अजीम आपको अता फरमाए। मैं एक दो मसाइल आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ और वो उनमें से यकीनन ये सब का मसला नहीं है। बहुत सारे साहिब इल्म लोग, साहिब अमल लोग उम्र और हज के लिए जाते हैं और वहाँ कमाल मुजाहरा करते हैं, एक दूसरे की रहनुमाई भी करते हैं और एक दूसरे के साथ बड़े खुलूस के साथ भी पेश आते हैं। लेकिन अमूमन एक दो बातें जो मैं वहाँ पर देखता हूँ वो ये है कि अक्सर लोग ये करते हैं कि एक दो दिन तो अदब उन पर हावी रहता है और उसके बाद फिर होता ये है कि अमूमी गुफ्तगू शुरू हो जाती है। रास्ते में आते जाते भी हंसी मजाक और बहुत सारी अजीब अजीब गुफ्तगू हो रही होती है। कमरों में भी अजीब तरह की गुफ्तगू हो रही होती है और मैंने अक्सर देखा है कि इस गुफ्तगू में अदब मलहूज़ खातिर नहीं रखा जाता। बाज़ लोग अगर उन्हें कहें कि आप सिगरेट छोड़ दें तो वो सिगरेट तो क्या, मैंने कहा आप बड़ी बुराई तो क्या छोड़ेंगे, तो छोटी छोटी बुराइयां भी हम नहीं छोड़ सकते। तो इस बारे में मुझे थोड़ी रहनुमाई फरमाएं कि बाज़ औक़ात ये भी होता है कमरों में कि एक बंदे को टारगेट बना लिया जाता है और हर मजाक में, हर खाने के वक्त और हर जाते आते ज़ियारत में उसी को निशाना बनाया जाता है। ये होता है, मैंने देखा है। मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं दोबारा ये बात रिपीट कर रहा हूँ कि सबकी बात नहीं कर रहा हूँ। दूसरी बात हजरत ये है कि आपने भी देखा, हमने भी देखा कि तुर्की, मलेशिया, इंडोनेशिया से बहुत ज़्यादा ज़ायरीन आते हैं और दो दो ढाई सौ का काफिला एक बंदा उनको गाइड कर रहा होता है और उसी की इब्तिदा में वो सारे मनासिक भी अदा करते हैं। वो ज़ियारत पे भी जाते हैं, मस्जिद नबी की ज़ियारत भी करते हैं, कमरों में भी जाते हैं, तो वो बड़े एहतमाम के साथ जाते हैं। हमारा मसला अक्सर देखने में ये आता है कि 6-7 बंदे अगर जाएं तो आते हुए उनमें से इल्ला माशाल्लाह एक दो बंदे एक दूसरे से नाराज़ ही होते हैं छोटी छोटी बातों पर। ये कि आपने खाना मेरे पसंद का नहीं बनवाया, आपने वो ज़ियारत के लिए मुझसे पहले नहीं पूछा। तो इस बारे में रहनुमाई फरमाएं कि ये हमें क्या करना चाहिए। तो आपके लिए बहुत ज़्यादा दुआएं हैं, अल्लाह ताला आपकी इस काविश को कबूल मंजूर फरमाए। जी, तो आपने सवाल सुना। ये जो हाजी साहब है, इन्होंने माशाल्लाह काफ़ी हज और काफ़ी उम्रे किए हुए हैं। इन्होंने पर्सनली मुझे व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज के जरिए भी बताया कि इन्होंने काफ़ी हज और उम्रे माशाल्लाह किए हुए हैं। इनका काफ़ी एक्सपीरियंस है इस फील्ड का। बैर के वो ये बता रहे थे कि बहुत सारे लोग वहाँ पे जाके भी मजाक करते हैं, एक दूसरे को जो है तंज करते हैं और ऐसी बातें करते हैं जो वहाँ पे उस मुक़द्दस मकाम पे बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, जिसकी इजाज़त भी नहीं है, जो ज़ेब भी नहीं देती है। तो इस हवाले से कुछ बताया जाए तो सबसे पहली बात तो ये है कि खुद भी माशाल्लाह बताया है कि सब लोग एक जैसे नहीं होते हैं। मतलब कुछ लोग होते हैं जो वहाँ पे जाते हैं तो इस तरह की सिचुएशन होती है और ये हकीकत है। कुछ लोग होते हैं डेफिनेटली वो सियासत पे भी बातें करते हैं, एक दूसरे को मजाक भी करते हैं, तंज भी करते हैं, तो ये होते हैं डेफिनेटली सोसाइटी का हिस्सा ऐसे लोग भी। तो वहाँ जाके भी ये मामला चलते हैं। बहर कैफ ज़्यादा अक्सरियत जो वहाँ पे होती है वो डेफिनेटली उस मकाम के अदब को, एहतराम को समझती है। ठीक है, मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा है जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बातें करते हैं, बहुत तेज़ बातें करते हैं, उस मकाम पे जाते हैं तो उनकी आंखों से आंसू ही नहीं रुकते हैं। एक अदब, एक मोहब्बत, एक शौक़, एक ज़ौक़, मतलब मोहब्बत तो ज़ाहिर बात है सब लोग करते हैं, जो बातें करते हैं, जो नहीं करते सब लोग। लेकिन कुछ लोगों से बहर कैफ ऐसी गलती हो जाती है। अल्लाह ताला हम सब की गलतियों को मुआफ़ फरमाए, दरगुजर फरमाए। कैफ वो लोग जो इस तरह के मामलात वहाँ पे करते हैं, मैं उनसे कुछ गुजारिशात करना चाहता हूँ विद ड्यू रिस्पेक्ट। बेसिकली जब भी आप हज पे जाएं या उम्रे पे जाएं तो खुदा पहले इसकी प्रॉपर ट्रेनिंग लेके जाएं। ठीक है, मैं सबको बार बार कहता हूं, क्योंकि जब तक आप ट्रेनिंग नहीं लेंगे, जब तक वहाँ के मामलात को नहीं समझेंगे, वो कौन सा मकाम है, वहाँ का क्या अदब है, क्या एहतराम है, जब तक हम इन चीज़ों को सीखेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तो डेफिनेटली फिर वहाँ पे जाके इस तरह के मामलात हो सकते हैं। ये बात अपने जहन में बिठा लें। जो लोग दूसरे लोगों को हज और उम्रे पे साथ लेके जाते हैं, जो ग्रुप्स को वहाँ पे लेके जाते हैं हज के लिए या उम्रे के लिए, उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि खुदारा जिनको आप साथ लेके जा रहे हैं, जो काफिला आप साथ लेके जा रहे हैं, 5 लोगों का है, 10 लोगों का, आपकी फैमिली में से, आपके दोस्तों में से कोई भी है, आप सबको हज के बारे में या उम्रे के बारे में मुकम्मल डिटेल्ड एक उनकी ट्रेनिंग करवाएं। ठीक है,
1 घंटा आधा घंटा इनफ नहीं होगा, प्रॉपर जो है उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए। ट्रेनिंग में उनके एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज जो इंतजामी अमूर है वो भी डिस्कस होने चाहिए, प्रैक्टिकल प्रोसीजर भी होना चाहिए और जो शरी मामलात हैं वो भी होने चाहिए। बहर कैफ वहाँ का अदब, वहाँ का एहतराम तब ही बंदा सीखेगा जब उसको वहाँ के बारे में मालूमात। अदब क्या है, वहाँ का एहतराम क्या है, वो किस मकाम पे गया है, किस मकाम पे रुका हुआ है, इसकी क्या तारीख है, क्या हिस्ट्री है, डेफिनेटली वो तब ही बंदा वहाँ जाके ज़्यादा अदब और एहतराम से वक्त गुजार सकता है जब उसको वहाँ के बारे में मालूमात होगी। बहुत सारे लोग होते हैं उनको पता ही नहीं होता कि वो किस मकाम पे आए हुए हैं, ठीक है। ज़ियारत, मुख्तलिफ ज़ियारत पे लोग जाते हैं, उनको नहीं पता होता कि ये कौन सा मकाम है, यहाँ पे क्या हुआ था, तो वो ज़ाहिरी बात है इस तरह के फिर वहाँ पे मामलात हो जाते हैं। और दूसरी बात ये है कि जो लोग वहाँ पे जा किस तरह की हरकतें करते हैं उनको भी अपने आप पे गौर करना चाहिए और अल्लाह से डरना चाहिए, ठीक है। ये मकाम बहुत ज़्यादा अदब का, बहुत ज़्यादा एहतराम वाला मकाम है। तो लोग मक्कातुल मुकर्रमा और मदीनातुल मुनव्वरा जाके इस तरह के मतलब की हरकतें करते हैं, आपस में गपशप करते हैं, एक दूसरे को मजाक करते हैं, तंज करते हैं, तो खुदा रा वो ये पढ़ के जा करें, सीख के जा करें, समझ के जा करें कि वो किस मकाम पे जा रहे हैं, उस मकाम का क्या अदब है, उस मकाम का क्या एहतराम है। कि जो लोग हज पे जा रहे होते हैं, उम्रे पे जा रहे होते हैं, वो मक्कातुल मुकर्रमा में जाएंगे, मदीनातुल मुनव्वरा में जाएंगे, बहुत बाअदब मकामात हैं जहाँ पे उनकी हाज़िरी होगी, तो डेफिनेटली उनको ये मकामात के बारे में भी सीखना पड़ेगा और वहाँ का अदब और एहतराम पहले अच्छे से समझ के जाना होगा, ठीक है। काबा मुशर्रफा में जब बंदा जाए, ठीक है, तो ऐसे आपने कभी मुजरिम को देखा है अदालत में पेश होते हुए, ठीक है, उसकी क्या हालत होती है मुजरिम की। तो जब इसी तरह अल्लाह के हुजूर पेश होना है, काबा मुशर्रफा में जाना है, अल्लाह की बारगाह में पेश होना है, तो बंदे के ऊपर कैफियत ऐसी होनी चाहिए, बंदे की सोच ऐसी होनी चाहिए कि मैं गुनाहगार, सियाकार, बद किरदार, बद अतवार, बद अफ़आल इंसान हूँ, मैं मतलब एक ब्लैक नामा अमाल लेके आया हूँ, तो अल्लाह की बारगाह में आया हूँ, बैतुल्लाह शरीफ में आया हूँ, किस मुक़द्दस तरीन मकाम पे अल्लाह ने मुझे बुला लिया है, तो वहाँ का जो अदब है, वहाँ का जो एहतराम है, उसको मलहूज़े खातिर खुदा रा रखे। वहाँ तो बंदा जाए तो बंदे का जो फोकस है, बंदे की जो नज़र है वो अपने गुनाहों पे होनी चाहिए, अपने अमाल पे होनी चाहिए, ठीक है। और ये एक सोच होनी चाहिए कि यही वो मकाम है, यही वो बैतुल्लाह शरीफ है, यही वो मताफ है, यही सफ़ा है, यही मरवा है, यही वो हतीम काबा है, यही मकाम मुतज़म है, यही दीवार मुस्तजार है, यही मकाम इब्राहीम है, यहीं पे उमरा करके, यहीं पे हज करके, यहीं से मुशार मुक़द्दसा में, इसी मिना से, इसी मुज़दलिफ़ा से, इसी अरफा से, इसी मशअल हराम से, इसी मस्जिद खैब से, इसी मस्जिद निमरा से, इसी मस्जिद जराना से, इसी मस्जिद आयशा से, इन्हीं मुक़द्दस मकामात पे आके लाखों नहीं करोड़ों और शायद अरबों लोग आए होंगे जिनके नामा अमाल ब्लैक होंगे, स्याह होंगे, गुनाहों समेत आए होंगे, ठीक है। और जब यहाँ से वापस गए होंगे तो उनके नामा अमाल बिल्कुल साफ हो गए होंगे, क्योंकि ये रहमतों वाला मकाम है, बरकतों वाला मकाम है, अदब वाला मकाम है, मोहब्बत वाला मकाम है, एहतराम वाला मकाम है। तो वहाँ पे जाने से पहले ये मामलात सीख के जाए, समझें कि मकामात कौन कौन से हैं, वहाँ पे क्या क्या वाक़यात हुए थे। कुछ मकामात तो ऐसे हैं कि लिटरली आप जब वहाँ पे जाएंगे ना, आप शौक हो जाएंगे, ठीक है। कुछ देर के लिए आप दुनिया से अपना ताल्लुक़ कता कर दें, ठीक है। आप सोचें, फ़र्ज़ करें आप गार हिरा में जा रहे हैं, जबल नूर पे जा रहे हैं, ठीक है। जब आप जबल नूर पे जाएंगे ज़रा इमेजिन करें, जस्ट इमेजिन वो सीन क्या था, वो वक्त क्या था जब हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तशरीफ़ लाए थे, ठीक है। आज तो पहाड़ पे सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, जगह जगह पे वेटिंग एरियाज़ बने हुए हैं, अम्ब्रेलाज लगी, तब क्या तो कुछ भी नहीं था। तो वो तशरीफ़ लाते रहे इसी गार के अंदर, इसी गार हिरा के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदों में जाके हमारे लिए, हमारी पैदाइश से भी 1500 साल पहले हमारे लिए अल्लाह से रो रो के मग़फ़िरत तलब करते रहे, रहमतें तलब करते रहे, और हम वहाँ पे जाके मजाक करें, एक दूसरे पे तंज़ करें, ठीक है। तो खुदा ऐसा ना करें, ठीक है। बात ये है कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनकी 35 साल, 30 साल, 40 साल की जो यहाँ पे एज गुजरी होती है ना अपने अपने ममालिक में, तो उसमें उनकी रूटीन ही ऐसी होती है, एक दूसरे को तंज करना, मजाक करना, बहुत ज़्यादा बातें करना, हंसी मजाक करना। वो चूंकि उनकी एक परमानेंट आदत बन चुकी होती है, तो फिर जब वो वहाँ जाते हैं तो वो डेफिनेटली 15 दिन या 20 दिन के लिए उनकी वो हैबिट आप ख़त्म नहीं कर सकते। उसको आप चेंज कर सकते हैं तो उसका सिर्फ एक ज़रिया है, सिर्फ एक ज़रिया, और वो ज़रिया ये है कि यहीं पे आप जो है उनकी ट्रेनिंग करें, उनको उन मुक़द्दस मकामात का अदब, वहाँ का एहतराम, वहाँ की फजीलत, हर चीज़ उनको समझाएं। यहाँ से जब वो सीख के जाएंगे, पढ़ के जाएंगे, सुन के जाएंगे, समझ के जाएंगे, इंशाल्लाह ऐसे वाक़यात नहीं होंगे। और नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जब आप होटल में जाएँ, जिस होटल में आप इकट्ठे हैं, तो कोशिश करें वहाँ जो आपकी डिस्कशन होती है ना आपस में,
جو بات چیت ہوتی ہے, جو ڈسکشن ہوتی ہے, وہ بھی وہیں سے ریلیٹڈ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, آپ بات کریں کہ آپ نے کس کس مقامات مقدسہ پہ جانا ہے, آپ عمرے پہ آج ماشاءاللہ آپ نے کیا ہے. ٹھیک ہے, کوئی بتائے کہ میں نے حتیم کعبہ کے اندر نوافل ادا کرے ہیں, کوئی دیوار مستجار پہ جا کے میں نے اللہ سے دعائیں کی ہیں. یہ ڈسکشن ہونی چاہیے. انہی مقامات مقدسہ کے اندر آپ نے کھوئے رہنا ہے. ٹھیک ہے, باقی دنیا کو بھول جائیں, چھوڑ دیں. مذاق تو بالکل نہیں ہونا چاہیے. یہ رونے والا مقام ہے, تڑپنے والا مقام ہے, دعائیں کرنے والا مقام ہے, رحمت طلب کرنے والا مقام ہے, جھولیاں بھر کے لے کے جانے والا مقام ہے. اور اس مقام پہ اگر ہمارا وقت ایسے گزر گیا فضول میں ایک دوسرے کی برائیاں کرتے ہوئے, تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. زندگی میں ہمیشہ بندہ پچھتاتا ہے, کاش وہ قیمتی لمحات, وہ قیمتی سانسیں جو میری وہاں پہ گزری ہیں کعبہ مشرفہ کے پاس, مدینہ منورہ میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, کاش کہ اس کو میں نے کسی اچھے کام میں اللہ کا ذکر کرتے ہوئے, درود شریف پڑھتے ہوئے گزاری ہوتی. تو اس لیے خدا را ان باتوں کا آپ نے وہاں پہ بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ جو ایسے لوگ ہیں جو ٹھٹھا مذاق کرتے ہیں, طنز کرتے ہیں, ایک دوسرے کو چھیڑتے ہیں, ٹھیک ہے, ان لوگوں کو اکٹھا ایک روم میں نہ رکھیں, ان کو مختلف کمروں میں رکھیں. ٹھیک ہے, یہاں جانے سے پہلے ہی آپ ساری سچویشن کو خود مانیٹر کریں, خود انڈرسٹینڈ کریں. جو اس نیچر کے لوگ ہیں, اس طرح کے لوگ ہیں, ان کو ساتھ نہ رکھیں. 2 لوگ بھی اگر اس طرح کے ہوں گے, ایک بندہ بھی ہوگا نا, وہ سب کو ڈسٹرب کرے گا, سب کی سچویشن جو ہے وہ خراب ہو جائے گی, اور پھر معاملات وہاں پہ گڑبڑ ہوتی, لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں, بہت سارے معاملات ہیں. نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ خدا را سیاست کو وہاں پہ ڈسکس نہ کریں, اسپیشلی اپنے ملک کی سیاست کو وہاں پہ ڈسکس نہ کریں. لوگ وہاں پہ بھی جا کے سیاست پہ ڈیبیٹس کر رہے ہوتے ہیں, بحث کر رہے ہوتے ہیں, تکرار کر رہے ہوتے ہیں. میں نے رومز میں دیکھا ہے, ہوٹل کے رومز میں لوگ مطلب آپس میں لمبی چوڑی بحث کر رہے ہوتے ہیں, کوئی اس پارٹی سے, کوئی اس گروپ سے, کوئی اس گروپ سے. تو یہ وہ مقام نہیں ہے. خدا را سمجھنے کی کوشش کریں. آپ کو اللہ نے جس مقام پہ بلایا ہے, جتنی سانسیں یہاں پہ عطا فرمائی ہیں, آپ کا تو لمحہ لمحہ اللہ کے شکر میں, اللہ کے ذکر میں, اللہ کی عبادت میں گزرنا چاہیے. اور اسی طرح جب آپ مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف سفر کریں گے, تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیارے شہر میں جب آپ جائیں گے, تو خدا را جانے سے پہلے وہاں کا ادب, وہاں کا احترام, وہاں کی تاریخ, اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو وہاں پہ وقت گزارا ہے, کس کس مقدس مقام پہ کیا کیا واقعات ہوئے ہیں, ان کو پڑھ کے جائیں, ان کو سیکھ کے جائیں, ان کو سمجھ کے جائیں. جب ہم پڑھ کے جائیں گے تو ظاہری بات ہے, جب اس مقام پہ پہنچیں گے تو ہمارے سامنے وہ منظر ہوگا, وہ کیفیت ہی بندے کی پھر ڈیفرنٹ ہوتی ہے. اور بالخصوص جب پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے روضہ شریف پہ آپ نے حاضری دینی ہے, تو انتہائی باادب طریقے سے جانا ہے. ٹھیک ہے, بالکل خاموش, آپ کے ہونٹ بالکل جیسے سلے ہوئے ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, اس وقت وہاں پہ تو آنسو بات کریں یا دل بات کرے. یہ تو وہ مقدس مقام ہے, یہ تو وہ مقدس بارگاہ ہے کہ جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اونچی آواز میں بولنے سے, بات کرنے سے منع فرمایا ہے. بلکہ مواجہ شریف پہ آپ دیکھیں گے, وہاں پہ قرآن پاک کی وہ آیت مبارکہ بھی لکھی ہوئی ہے جس میں اللہ پاک نے منع فرمایا ہے. تو اس مقام پہ بھی جب آپ جائیں تو خدا را ان باتوں کا احترام کریں. یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ہم لوگ سیکھ کے نہیں جاتے, سمجھ کے نہیں جاتے. وہاں پہنچ تو جاتے ہیں لیکن ہمیں پتہ نہیں ہوتا, اندازہ نہیں ہوتا کہ اس مقام کا کتنا زیادہ ادب اور احترام ہے. میں نے ایک ویڈیو میں ایک واقعہ بھی سنایا تھا کہ بہت پرانی بات ہے, کوئی 10-12 سال پرانی بات ہے. ایک مرتبہ رات کا وقت تھا, رمضان المبارک کا مہینہ تھا. گنبد خضرا کے بالکل سامنے کا جو ایریا ہے, تو اس جگہ پہ مطلب کہ میں بیٹھا ہوا تھا, رات کا وقت تھا. تو قریب بھی کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے, پاکستانی سے شاید وہ کسی خاتون کی باتیں کر رہے تھے. تو میں نے باقاعدہ ان کو ٹوکا, میں نے کہا یہ مقام دیکھیں کہ اس مقام پہ ایک لمحے, ایک سانس کے لیے, یہ وہ مقدس ترین مقام ہے کہ جس مقام پہ کہ جہاں پہ ایک سانس نصیب ہو جائے, اس کے لیے لاکھوں کروڑوں دل تڑپتے ہیں, آنکھیں ترستی اور روتی ہیں. ٹھیک ہے, یہ وہ مقدس مقام ہے, اور آپ اس مقام پہ بیٹھے ہو, اور اس محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بالکل سامنے ہو, کہ جن کے بارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان کے سامنے اونچی آواز میں بات بھی نہیں کرنی. آپ یہاں پہ بیٹھ کے کیا باتیں کر رہے ہو. ٹھیک ہے, تو بہر کہ وہ لوگ وہاں سے پھر اٹھ گئے. ان شارٹ یہ ہے کہ مقصد یہ ہے کہ اس مقام کی اہمیت کو, ادب کو, احترام کو سمجھا جائے. یہ بہت مقدس مقام. دیکھیں آپ مکہ مکرمہ میں جیسے ہیں, اب مکہ مکرمہ میں ایک نیکی اگر ہم کریں نا, اور مکہ مکرمہ میں ایک نیکی 1 لاکھ نیکی کے برابر ہوتی ہے.
اور وہاں پہ ایک گناہ بھی 1,00,000 گناہ کے برابر ہوتا ہے۔ ان مقدس مقامات پہ جہاں عبادت کا ثواب بڑھ جاتا ہے وہاں گناہوں کی ہلاکت خیزیاں بھی بہت زیادہ ہیں، ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ جیسا کہ آپ دیکھیں مکہ المکرمہ میں جو مسجد الحرام ہے وہاں پہ آپ اگر کوئی بھی نیک عمل کرتے ہیں تو اس کا ثواب 1,00,000 گنا بندے کو ملتا ہے۔ ایک بار سبحان اللہ کہیں گے 1,00,000 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کے برابر ہے۔ لیکن اگر وہاں پہ کوئی بندہ گناہ کرتا ہے حدود حرم میں تو وہ گناہ بھی 1,00,000 گنا کے برابر ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان ساری چیزوں کو سمجھ کے جانا ہے، پڑھ کے جانا ہے، خدا را سیکھ کے جائیں۔ یہ بہت قیمتی لمحات ہے، بہت زیادہ ادب کا مقام ہے، ٹھیک ہے؟ اور لوگ وہاں پہ کیئر نہیں کرتے۔ خود جائیں گے تو آپ کو تجربہ ہو جائے گا، آپ خود دیکھیں گے کہ لوگ انداز ہی عجیب و غریب ہوتا ہے، لڑ رہے ہوتے ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، کھانا کھانے پہ لڑائی ہوتی ہے، سامان اٹھانے پہ لڑائی ہوتی ہے، روم میں سونے پہ بیڈ کے حوالے سے لڑائی ہوتی ہے، زیارات پہ جانا ہے اس وقت بھی لڑائیاں ہوتی ہیں، گاڑی کون بک کر کے لائے گا اس پہ لڑائیاں ہوتی ہیں، پھر کون جا کے کھانا لے کے روم میں آئے گا اس پہ لڑائیاں ہوتی ہیں، یا کس ہوٹل میں جانا ہے اس پہ لڑائیاں ہوتی ہیں، آپ لوگ شاپنگ کرنے گئے مجھے کیوں نہیں لے کے گئے اس پہ لڑائیاں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ وہاں تو بلکہ مسجد قباء میں آپ صبح نوافل پڑھنے گئے مجھے کیوں نہیں لے کے گئے اس پہ لڑائیاں، میں نے یہ ساری چیزیں خود دیکھی ہوئی ہیں، ہر بات پہ وہاں پہ لڑائی ہوتی ہے۔ یہاں چونکہ ہماری عادت اس طرح کی ہے تو وہاں جا کے ایک تو تھکاوٹ بڑی زیادہ ہو جاتی ہے، سفر ہے، اور کچھ لوگوں نے زندگی میں یہی فرسٹ ٹائم ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور انسان ہے، کچھ لوگ بڑی عمر کے ہوتے ہیں وہ ویسے چڑچڑے ہو جاتے ہیں، ایون جو ینگ لوگ بھی ہیں آپ ان لوگوں کو بھی دیکھیں تھک جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو خدا را ان چیزوں کا آپ نے وہاں پہ بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، یہ بہت زیادہ ادب کا مقام ہے، اور اس بندے پہ بھی آپ نے ظلم نہیں کرنا جس بندے کے ساتھ آپ لوگ آئے ہوئے ہیں۔ میں نے خود دیکھا لوگ وہاں تانے دیتے ہیں ایک دوسرے کو، آپ نے پاکستان میں، آپ نے فلاں ملک میں جب ہم لوگ چلے تھے تو میرے ساتھ یہ پرومس کیا تھا کہ میں آپ کو وہاں پہ یہ ہیلپ کروں گا یہ ہیلپ کروں گا، اب نہیں کر رہے تو وہ کیسے کرے بھائی، وہ بھی تو انسان ہے نا، تھک جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ سامان اٹھانا ہے، آپ کو دور لے کے جانا ہے، آپ خود امیجن کریں کہ جب مکہ مکرمہ پہنچنا ہے تو سامان گاڑی سے اٹھانا ہے، پھر اندر لے کے جانا ہے، ٹھیک ہے؟ پھر لفٹ سے اپنے روم میں لے کے جانا ہے، 18-20 گھنٹے کا بندہ سفر کر کے آیا ہوتا ہے تو بندے کی کیا حالت ہو جاتی ہے۔ اسی طرح جب آپ نے زیارات پہ جانا ہے تو وہاں پہ بھی لڑائیاں جھگڑے ہوتے ہیں، مسجد الحرام کے قریب آج کے دنوں میں لوگ لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں، مینا میں، مزدلفہ میں، عرفات میں، خیموں میں لڑتے ہیں، کھانا کھانے پہ لڑائیاں ہوتی ہیں، کچھ لوگ ہیں وہ کھانے پہ جپٹ جاتے ہیں، کچھ پیچھے رہ جاتے ہیں، آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسی طرح مزدلفہ میں وقوف عرفہ والے دن لوگ آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں۔ تو خدا را ان چیزوں کا آپ نے بہت زیادہ جو ہے وہ خیال کرنا ہے۔ اب عزیزیہ میں اب جو سرکاری لوگ حاجی جاتے ہیں بالخصوص ہمارے پاکستان سے تو ان کو رہائش ملتی ہے عزیزیہ کے ایریا میں، عزیزیہ مینا کے بالکل ساتھ ہے، یہ حدود حرم میں آتا ہے۔ وہاں پہ رات کو لیٹ نائٹ حاجی آتے تھے، ویٹنگ ایریا میں بیٹھتے تھے، اپنے ملک میں فون ملا لیا، 2-2 گھنٹے گپ شپ کرتے تھے، ٹھیک ہے؟ اور سارے معاملات پاکستان کے وہاں بیٹھ کے وہ انڈرسٹینڈ کرتے تھے کیا ہو رہا ہے، کون سا رشتہ دار کیا کر رہا ہے۔ بھئی آپ جس مقام پہ گئے ہو، جس مقصد کے لیے گئے اس پہ بس فوکس کرو، ٹھیک ہے؟ پھر میں نے خود سنا کچھ لوگوں سے، ہم نے واپس آنا ہے، فلاں کو کھجوریں نہیں دینی، فلاں کو یہ نہیں دینا، فلاں سے بات نہیں کرنی، وہ ہمیں ملنے نہیں آیا تھا، یہ مسئلہ، وہ کس کی شادی ہو گئی ہے، کس کی طلاق ہو گئی ہے، کس کے رشتے سے بات ہوئی ہے، کس کی نہیں ہوئی ہے، کس نے ریفیوز کیا، یہ سارے معاملات وہاں پہ باقاعدہ چگلیاں اور غیبتیں ہوتی تھی۔ ایک بندہ تھا رات کے وقت وہ موبائل پہ دیکھ رہا تھا، کوئی رہا تھا مووی فلم وغیرہ نا، تو میں نے اس کو سمجھایا کہ ہم حدود حرم میں ہیں، کعبہ مشرفہ کے بالکل قریب ہیں، تو خدا رہا یہ یہاں پہ تو کام نہیں۔ اس نے کہا کہ عمرے کا ثواب کیا ہے؟ میں نے کہا اس کا عمرے کے ثواب سے کیا تعلق ہے؟ کہتا عمرے کا ثواب یہی ہے نا کہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو دیکھیں میں پہلے بھی عمرہ کیا ہوا ہے، آج اگر یہ دیکھ لوں گا تو صبح جا کے دوبارہ عمرہ کر لوں گا، سارے گناہ معاف۔ تو یہ غلط سوچ ہے، خدا رہا ایسی چیزوں سے بچیں، ایسی چیزوں کے معاملے میں اللہ سے ڈریں۔ وہاں پہ آپس میں ٹھٹھا مذاق، لڑائیاں جھگڑے، خواتین لڑتی ہیں، باقاعدہ لڑتی ہیں۔ یہ جو کلاک ٹاور ہے اس کے نیچے میں نے خواتین کو دیکھا تھا باقاعدہ ایک دوسرے کے بال کھینچ رہی تھی، چونکہ سیکھا نہیں ہوتا، کسی نے بتایا نہیں ہوتا وہاں کا کیا ادب ہے، کیا احترام ہے۔ پھر جو لوگ لے کے گئے ہوتے ہیں ان سے بہت زیادہ جو ہے وہ نیگلیجنس ہوتی ہے، معاملات کو وہ ٹیکل نہیں کر پاتے کہ ان کو کیسے مینج کرنا ہے، سب کو موبائل سمز لے کے دیں اور سب کو جو اپنا شیڈیول سمجھائیں، کس وقت جانا ہے، کس وقت آنا ہے، کہاں رہنا ہے، کہاں بیٹھنا ہے، کہاں سونا ہے، کہاں کھانا ہے، کچھ بھی ڈیسائیڈڈ نہیں ہوتا، چونکہ آلریڈی ڈیسائیڈڈ نہیں ہوتا، پری پلان نہیں ہوتا، تو پھر اس طرح کی
کے معاملات ہوتے ہیں. اور ان لوگوں کو بالخصوص میں ریکویسٹ کروں گا کہ جو لوگ وہاں پہ جا کے مذاق کرتے ہیں, سیاست کو ڈسکشن کرتے ہیں, پوری دنیا کو ڈسکس کرتے ہیں اور خدا نخواستہ بےہودہ باتیں کرتے ہیں, ٹھٹھا کرتے ہیں, مذاق کرتے ہیں, طنز کرتے ہیں, ٹیز کرتے ہیں, کسی کو ڈس اپوائنٹ کرتے ہیں, کسی کو جو ہے ڈی مورلائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں, خدا را ایسی حرکتیں نہ کریں. آپ عام مقام پہ نہیں ہیں, ٹھیک ہے, آپ انتہائی وعدہ مقام پہ بیت اللہ شریف میں جائیں, بیٹھیں, ٹھیک ہے, اللہ کے گھر کی زیارت ہی کرتے ہیں, یہ بھی بہت بڑی عبادت ہے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.